अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। और आप लोगों का प्रीवियस वीक और काम कैसा हुआ, कैसा गुजरा। आई होप कि आप सब ने अपने काम को बहुत अच्छे से किया होगा और लेक्चर को अच्छे से सुना होगा। तो आज जो हमारा वीक है उसके अंदर आप इस्लामियात जो है वो आपके सब्जेक्ट को रीड आउट किया जाएगा, आपको समझाया जाएगा। इससे पहले जो इस्लामियात के अंदर हमने पहला सबक पढ़ा था उसमें मैंने आपको एक कलमा भी याद कराया था और मुझे अच्छी तरह पता है, मुझे उम्मीद है कि आप सब बच्चों ने उस कलमे को याद किया होगा। अगर किसी ने याद नहीं किया तो वो कलमा याद कर लीजिए, ठीक है। तो आज जो हम सबक पढ़ने जा रहे हैं वो आपकी किताब का बाब नंबर 4 है, कुरान मजीद। तो सबसे पहले तो जल्दी से शाबाश अपनी किताबें निकाल लीजिए और अपनी किताब के सफ़ा नंबर 23 पे यानी कि 23 खोल लीजिए, ओपन कर लीजिए। खोल लिया सब ने? चलिए अब मैं रीड आउट करूँगी और आप सब ने अच्छे से सुनना है और ये भी समझना है कि आज हम जिस चीज़ के बारे में पढ़ने जा रहे हैं उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। जो हमारा आज का सबक है वो है कुरान मजीद। क्या आप कुछ जानते हैं कुरान मजीद के बारे में? जी हाँ, कुरान मजीद हमारी एक आसमानी किताब है। और आसमानी किताब किसे कहते हैं? यानी कि वो किताब जो अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल हुई हो। इस किताब में कोई भी चीज़ किसी इंसान ने नहीं लिखी, बल्कि इसमें सारी मौजूद चीज़ें अल्लाह ताला की तरफ से हैं, तभी इसको आसमानी किताब भी कहा जाता है। तो ये आसमानी किताब किन पर नाजिल हुई? हमारे प्यारे पैगंबर ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। लेकिन कुरान मजीद के बारे में और बहुत सारी मालूमात हैं जो आज हम इस सबक से सीखेंगे और फिर आप अपने दोस्तों को भी बताइएगा। उससे क्या होता है कि आपको भी याद हो जाती हैं और आपके दोस्त भी वो चीज़ें सीख लेते हैं। तो आइए रीडिंग स्टार्ट करते हैं। मैं रीड करूँगी चैप्टर, आपने सुनना है ताकि आपको पता चले कि किस लफ्ज़ को किस तरीके से पढ़ना है। कुरान मजीद अल्लाह ताला की सबसे बड़ी नेमत है। कुरान मजीद एक आसमानी किताब है क्योंकि ये अल्लाह ताला की तरफ से भेजी गई है। कुरान पाक अल्लाह ताला के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। ये आखिरी आसमानी किताब है। यहाँ पर आपको क्या बताया जा रहा है कि कुरान मजीद अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए एक नेमत है। नेमत किसे कहते हैं? जो कि अल्लाह ताला ने हमें दी हो और इस नेमत का हमें शुक्र अदा करना चाहिए। तो कुरान मजीद एक आसमानी किताब है जैसा कि मैंने आपको बताया, क्योंकि अल्लाह ताला ने भेजी है तभी इसको आसमानी किताब कहा जाता है। कुरान पाक अल्लाह ताला के आखिरी नबी कौन हैं? हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी, ये हमारी आखिरी आसमानी किताब है। अल्लाह ताला ने 4 आसमानी किताबें नाजिल की। कौन कौन सी? तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान मजीद। लेकिन ये आपकी हमारी आखिरी आसमानी किताब है जो अल्लाह ताला ने हमारे आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की। चलिए आगे पढ़ते हैं। रमज़ान का महीना था। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में अकेले बैठे हुए थे कि अचानक अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कुरान पाक की पहली वही नाजिल हुई। कुरान पाक को मुकम्मल नाजिल होने में तकरीबन 23 साल लगे। कितने साल लगे? 23 साल लगे। अच्छा, अब यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि कुरान मजीद रमज़ान के महीने में नाजिल हुआ। और कब नाजिल हुआ? जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में अकेले थे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में इबादत करने जाते थे। तो किसके ज़रिए अल्लाह ताला ने उन पर ये किताब नाजिल की? फ़रिश्ते थे, एक फ़रिश्ते जिनका नाम हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम है, उनके ज़रिए नाजिल की। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और
قرآن پاک کی پہلی وحی نازل ہوئی، اور مکمل قرآن مجید کو نازل ہونے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر تقریباً 23 سال کا عرصہ مکمل ہے۔ تو 23 سال لگے اور قرآن مجید پورا مکمل طور پر نازل ہوا۔ چلیے اب صفحہ نمبر 24 پہ آئیے۔ قرآن مجید کی حفاظت اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے لی ہے۔ قرآن مجید میں ہمیں زندگی گزارنے کے بہترین طریقے بتائے گئے ہیں۔ قرآن پڑھ کر عمل کرنے سے ہم اچھے مسلمان بنتے ہیں۔ اچھے مسلمان سے اللہ تعالیٰ بہت محبت کرتے ہیں۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے بہت سے نبیوں کا ذکر کیا ہے۔ کچھ نبیوں پر آسمانی کتابیں نازل ہوئیں، انہیں رسول کہا جاتا ہے۔ قرآن مجید سے ہمیں 3 آسمانی کتابوں کے بارے میں پتہ چلتا ہے۔ جی تو اس میں کیا بتایا جا رہا ہے؟ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ نے نازل کی ہے، اس کے اندر لکھی ہوئی چیز کسی انسان نے نہیں لکھی، تو ہمیں اس پر شک نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمارا پروردگار ہے، اللہ تعالیٰ ہمارا رب ہے، وہی ہمیں رزق دیتا ہے، وہی اسی نے ہمیں زندگی دی ہے، وہی ہماری موت جو ہے وہ لے گا۔ تو ساری چیزوں کا حق کس پر ہے؟ اللہ تعالیٰ کا۔ اور قرآن مجید کس لیے اللہ تعالیٰ نے نازل کی؟ اللہ تعالیٰ نے اس میں ہمیں زندگی گزارنے کے بہترین طریقے بتائے کہ ہمیں دوسروں کے ساتھ کیسے رہنا چاہیے، والدین کے حقوق کیا ہیں، اولاد کے حقوق کیا ہیں، پڑوسیوں کے ساتھ کیسے رہنا چاہیے، اور باقی تمام زندگی گزارنے کے طریقے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بتا دیے۔ تو ہم قرآن پڑھ کر عمل کرنے سے ہمیں صرف پڑھنا نہیں چاہیے، ہمیں ان کی جو باتیں ہیں قرآن میں بتائی گئی اس پر عمل بھی کرنا چاہیے، تاکہ ہم ایک اچھے مسلمان بن سکیں، اور اچھے مسلمان بن کر ہم اللہ تعالیٰ سے محبت ہماری جو ہے وہ زیادہ ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ ہم سے اور محبت کرنے لگے گا۔ اور قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے بہت سے نبیوں کا ذکر کیا ہے، یعنی کہ انبیاء کا۔ پھر اس کے علاوہ ان میں سے کچھ انبیاء ایسے ہیں جن پر آسمانی کتابیں نازل ہوئیں، اور جن پر آسمانی کتابیں نازل ہوئیں ان کو کہا جاتا ہے رسول۔ جی جن انبیاء پر آسمانی کتابیں نازل ہوئیں ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ رسول کہا جاتا ہے۔ اور کتنی آسمانی کتابیں نازل ہوئیں؟ 4، جن میں سے 3 کا ذکر قرآن مجید کے اندر ہے۔ وہ 4 کتابیں کون کون سی ہیں ان کو دیکھ لیتے ہیں۔ تو یاد رکھیے، وہ نبی جن کے اوپر قرآن مجید نازل، وہ نبی جن کے اوپر آسمانی کتابیں نازل ہوئیں ان کو رسول کہا جاتا ہے۔ تو وہ 4 آسمانی کتابیں کون سی ہیں؟ توریت کن پر نازل ہوئی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر۔ زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر۔ انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر۔ اور قرآن مجید کس پر نازل ہوئی؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی۔ قرآن پاک میں 114 صورتیں ہیں۔ قرآن پاک میں 114 صورتیں ہیں۔ تو مکمل صورتیں قرآن پاک میں کتنی ہیں؟ 114۔ قرآن پاک میں سے جو 114 صورتیں ہیں ان میں سے کچھ صورتیں مکی اور کچھ صورتیں مدینے میں نازل ہوئیں۔ تو جو مکی صورتیں ہیں وہ صورتیں ہیں جو مکے میں نازل ہوئیں، اور جو مدنی صورتیں ہیں وہ صورتیں ہیں جو مدینے میں نازل ہوئیں۔ تو کچھ صورتیں مکی صورتیں ہیں اور کچھ صورتیں مدنی، یعنی کہ جو مدینے میں نازل ہوئیں۔ تو یہاں پر ہمارا جو سبق ہے وہ ختم ہوتا ہے، لیکن آپ سے میں کچھ سوال کروں گی، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے ان سوالوں کا جواب اپنے پیرنٹس کو دینا ہے، یہ سن کر۔ تو پورا چیپٹر آپ نے سننا ہے۔ چلیے اب آپ مجھے بتائیں گے کہ کتنی آسمانی کتابیں ہیں، ٹھیک ہے؟ پہلا سوال یہ ہے کہ آپ نے یہ بتانا ہے کہ کتنی آسمانی کتابیں ہیں، جن میں سے قرآن مجید کن پر نازل ہوئی وہ بتانا ہے۔ 4 آسمانی کتابوں میں سے جو سب سے آخری آسمانی کتاب ہے وہ کون سی ہے؟ قرآن پاک کو مکمل ہونے میں کتنے سال لگے، اور قرآن پاک میں کتنی جو ہے وہ صورتیں ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آئیے اب ہم آج ایک سورہ یاد کریں گے، اور وہ ہے سورہ کوثر۔
کیونکہ ہم قرآن مجید کا ذکر کر رہے ہیں تو آپ کو پتہ ہے یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی. اور یہ صورت کون سی ہے؟ یہ صورت مکی سورہ ہے کیونکہ یہ مکے میں نازل ہوئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. تو میں پڑھوں گی، آپ نے میرے ساتھ ساتھ پڑھنا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. دوبارہ سے روانی سے پڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. شاباش. تو آج کا ہمارا سبق یہاں پر ختم ہوتا ہے. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے لیکچر کو اچھے سے سنا ہوگا، اچھے سے اس چیز کو سنیں، اور قرآن مجید کے بارے میں نے جو آپ سے سوال پوچھے ہیں ان کے جوابات آپ نے اپنے والدین کو دینے ہیں. تب تک کے لیے جو آپ کو کام دیا گیا ہے آپ نے اس کو کاپی میں بہت اچھے سے صفائی کے ساتھ جو ہے وہ کرنا ہے. اللہ حافظ.